برطانوی افسران اور اہلکاروں کو اعلیٰ کارکردگی پر تعریفی سرٹیفکیٹ دینے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. افسران اور اہلکاروں نے اپنے ڈپارٹمنٹ میں بہترین کارکردگی دکھائی. ڈی سی کا کہنا تھا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں محمود ظہیر سے. جی محمود ظہیر, تقریب کا احوال بتائیے گا. جی, ڈپٹی کمشنر آفس بہاول پور میں ڈپٹی کمشنر رانا سلیم افضل صاحب کی جانب سے آج بہاول پور ضلع کے مختلف ڈپارٹمنٹس کے اور سول سوسائٹی کے ان لوگوں کو جنہوں نے اس معاشرے میں ان کے ساتھ بہترین کارکردگی دکھائی, ان کو اپریسیشن سرٹیفکیٹس کی دینے کی ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا. اس کا آبجیکٹو کیا تھا جانتے ہیں ڈپٹی کمشنر رانا سلیم افضل صاحب سے. آپ نے بڑی خوبصورتی تقریب سجائی اس کا. جی بالکل, میں نے جس طرح یہاں پہ بھی بتایا کہ جن لوگوں نے, جو میری ٹیم تھی جنہوں نے اچھا کام کیا ہے, اور اسپیشلی وہ جو ہمارے اہداف تھے جس کو اچیو کرنے میں میری معاونت کی ہے, تو ان کو یہ ایک سمپل ایک کہہ لیں گے ٹوکن آف اپریسیشن تھا کہ انہوں نے اتنا اچھا کام کیا ہے. اور جتنا میرا ٹنیور رہا ہے اس میں ان سب لوگوں نے تندہی کے سام کام کیا ہے, تو یہ اکنالجمنٹ اور اپریسیشن آف ان کی ایفرٹس, اس حوالے سے یہ تقریب اس میں کا انعقاد کیا گیا. اس میں کافی ایسے آفیسرز, اور یہ صرف آفیسرز کا نہیں تھا, آفیشلز بھی تھے, اور میں نے ان لوگوں کو اسپیشلی یہاں پہ ہائی لائٹ بھی کیا ہے کہ وہ جو لوگ ہیں جو پردے پہ نظر نہیں آتے, پردے کے پیچھے کام کرتے ہیں اور جن کی وجہ سے پورا نظام چل رہا ہوتا ہے, تو ان سب لوگوں کو ہم نے اپریشیٹ کیا ہے یہاں پہ. اور اس کے ساتھ ہی نیک خواہشات ان کے لیے ہے کہ آگے بھی وہ اسی طرح اپنی کام کرتے رہیں اور اسی طرح اپنا ملک کو قوم کے جو نام ہے روشن کریں. جی جی بالکل درست کہہ رہے ہیں رانا سلیم افضل صاحب کے. ٹوکن آف اپریسیشن تھا ایکچولی, ان لوگوں کو تعریف دینا, حوصلہ دینا, ایک ان کی اکنالج کرنا صرف ایک چھوٹا سا سیگمنٹ کہہ لیں ہم سینٹیمنٹ ہے, لیکن ایک بڑا اچھا اپریسیشن ملنے کے بعد ان کے حوصلے افزا بڑھ جاتے ہیں اور وہ کام کرنے کو زیادہ بہتر ان کا دل کرتا ہے. تقریب کا حوالہ دے رہے تھے ہم آپ کو ڈپٹی کمشنر آفس سے. جی